مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير زمان پر مسلم بادشاہت آپ کی کل زمانے پر مسلم بادشاہت آپ کی ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی سیدی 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 کل زمانے پر مسلم بادشاہت آپ کی ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی سیدی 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 چاند جھک جائے ادب سے نام سن کر آپ کا چاند جھک جائے ادب سے نام سن کر آپ کا جانور جنگل کے کرتے ہیں اطاعت آپ کی جانور جنگل کے کرتے ہیں اطاعت آپ کی ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی سیدی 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 مرد بھی کیا کیا دیے رب نے شب معراج میں مرد بھی کیا کیا دیے رب نے شب معراج میں انبیاء سب مقتدی ہیں اور امامت آپ کی انبیاء سب مقتدی ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی سیدی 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 کیسے ناموں سے مرتب ہے جماعت آپ کی ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی سیدی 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 بادشاہ
مولاي صل وسلم دائما أبدا.